वेलकम बैक व्यूअर्स, मैं पास्टर बिशारत खान एक बार फिर से प्रोग्राम बेदारी रिवाइवल में आपको खुशामदीद कहता हूं। और ब्रेक पर जाने से पहले हम पास्टर ज़ीशान इमानत साहब के साथ गुफ्तगू कर रहे थे, जो इस वक्त जेहलम में खुदा की खिदमत को सर अंजाम दे रहे हैं और इसके साथ साथ होशाना टीवी पर प्रोग्राम शिफायत को होस्ट करते हैं। बस अब ब्रेक पर जाने से पहले हमने इस बात के बारे में जाना कि किस तरह से खुदा ने आपको चुना और खुदा ने मुश्किल हालात में भी आपको अपनी खिदमत के लिए इस्तेमाल किया। तो मैं चाहता हूँ कि आप ज़रूर बताएं कि आप इस वक्त कहाँ पर और किस तरह से खुदा की खिदमत को सर अंजाम दे रहे हैं। सर अभी मैं जेलम में हूँ और जेलम में 2011 में मुझे इत्तफाक हुआ, वहाँ पर एक इलेक्शन था चर्च में एक पास्टर की सिलेक्शन के लिए। ZBS से 4 खादमीन आए थे, लाहौर बाइबल इंस्टीट्यूट की नुमाइंदगी के लिए मैं गया था। टोटल वहाँ पर तकरीबन 60 वोटर थे जिनके वोटों पर वहाँ पे सिलेक्शन होनी थी। और चर्च में जो हमारा ट्रायल ले रहे थे या जो बतौर जज थे और उस मिनिस्ट्री के हेड थे वो डॉक्टर जान एफ मार्का साहब थे। तो वहाँ पर उस कंपटीशन में मुझे प्रेजेंट करने का मौका मिला। तो वहाँ पर ही मुझे 5 साल काम करने का इस तरह से मौका मिला कि वहाँ पर जब वोटिंग हुई तो मैंने भी सरमन दिए थे, वहाँ के भाइयों ने भी जो आए हुए थे दिए, तो मुझे 59 वोट पड़ गए। एक वोट जो था ना वो मेरे ओपोनेंट को पड़ गया। तो एक भारी अक्सरियत के साथ, जिसे 99% कहते हैं, मुझे वहाँ पर बतौर पासबान चुन लिया गया। वहाँ पर रह के डॉक्टर साहब के साथ एक तवील अरसा 5 साल मैंने काम किया। वहाँ पर सुबह शाम सरमन देने का मौका मिलता था। एक साल में तकरीबन 700 से ऊपर सरमन देने पड़ते थे। और फिर वहाँ से निकलने के बाद मैंने मुख्तलिफ चर्चेज़ में वक्त गुजारा। अब क्योंकि मैं जेलम में मौजूद हूँ, वहाँ पर मैं एक बाइबल स्कूल चला रहा हूँ, आइजक थियोलॉजिकल स्कूल, उसका मैं फाउंडर भी हूँ और उसका अभी प्रिंसिपल भी हूँ और टीचर भी हूँ। और इसके साथ ही मैं लाइट ऑफ द वर्ड मिनिस्ट्री है उसको रन कर रहा हूँ, जो कि बेसिकली मेरी बीवी की मिनिस्ट्री है। और ये विज़न खुदा ने उनको दिया और हमने इसी के नाम से अपने चर्च को अब रन कर लिया। बस अब इन फ्यूचर आप अपने खिदमत को किस तरह देखते हैं? सर मैं इन फ्यूचर जो मेरे अंदर बोझ है, हमारा ज़िला जेलम जो है ना, वहाँ पर पूरे ज़िले में कोई बाइबल स्कूल नहीं है। तो 2 साल से क्योंकि मैं इसी काम में हूँ और हमने फ़र्स्ट ईयर का सर्टिफिकेट इन थियोलॉजी स्टार्ट किया था। उसमें हमारे फर्स्ट ईयर में जो पिछले साल के स्टूडेंट थे वो तकरीबन 8 थे। इस साल खुदा ने हमें मज़ीद दिए। जब ये मार्च में 24 मार्च को हम उनकी ना कंसिग्रेशन करेंगे, तो तब हमें 4 स्टूडेंट और मिल गए और अभी भी न्यू एडमिशन हो रहे हैं ताकि अगले साल के लिए। तो मैं चाहूँगा कि वहाँ पर एक बाइबल स्कूल हो। बस अब हम आपके लिए दुआगो हैं कि खुदा आपके इस विजन में आपकी मदद करे और तमाम दरकार वसाइल खुदा आपको मुहैया करे। इस वक्त मैं चाहता हूं कि किताब मुक़द्दस बाइबल में से आप हमारे देखने वालों के साथ कोई पैगाम शेयर करें। जी, तो नाज़रीन, जैसा कि पास साहब ने मुझे मौका दिया कि मैं खुदा के कलाम में से कुछ शेयर करूं, और मैं ज़ुबानी एक बात करना चाहूँगा आपसे। आजकल एक बहुत बड़ा मसला जो हमारी कम्युनिटी में देखने में आ रहा है कि जिनको खुदा ने जोड़ा हुआ है वो एक वक्त आता है कि खुदा की मर्ज़ी के बगैर ही जुदा हो जाते हैं, ख़ानदान टूट रहे हैं। तो मैं इस पर काफ़ी अरसा सोचता रहा कि क्या वजह है, क्यों लोग जो हैं वो एक रिश्ते में मुस्तकिल तौर पे रह नहीं पाते हैं। और जब मैंने दुआ की इसके लिए, खुदा के कलाम का मुताला किया, खुदा के कलाम में से और कुछ खादमीन से सीखने का मौका मिला, तो मुझे ख़ास तौर पे जो चीज़ समझ में आई वो बड़ी बाबरकत थी, जो मेरी ज़िंदगी के लिए और मेरे साथ जुड़े हुए लोगों की ज़िंदगी के लिए बड़ी फ़ायदेमंद साबित हुई। उस पर मैंने ये देखा कि किसी भी रिश्ते की उम्र को लंबा करने के लिए वफ़ादारी की ज़रूरत होती है। किसी भी रिश्ते की सेहत को बरकरार रखने के लिए दयानतदारी की ज़रूरत होती है। और कोई भी रिश्ता मोहब्बत के बगैर तो खूबसूरत हो ही नहीं सकता, और किसी भी रिश्ते में मजबूती जो है वो यकीन के बगैर नहीं आ सकती। आज बहुत से रिश्ते जो हैं इन 4 वजूहात की बुनियाद पर ही, या कह सकते हैं कि किसी ना किसी जगह उनको डेफिशिएंसी हो जाती है, कमी हो जाती है इन चीज़ों की, और इंग्रेडिएंट्स की कमी की वजह से उनकी ज़िंदगी में वो खूबसूरती जो एक रिश्ते में होनी चाहिए वो कायम नहीं रह पाती। जैसे कि बहुत से लोग चाहते हैं कि हमारी एक रिश्ते में ज़िंदगी बड़ी खूबसूरत हो। तो मैं नाज़रीन आपको बताना चाहता हूँ कि जिनको खुदा ने जोड़ा है उनकी खूबसूरती मोहब्बत से ही कायम रह सकती है, क्योंकि मोहब्बत हमारी ज़िंदगी का एक ऐसा खूबसूरत लम्हा है जिसको हम एंजॉय करते हैं, और जिससे मोहब्बत होती है ना वो हमें प्यारा लगता है। जैसे कि कुछ लोग होते हैं हमारे प्यारे,
اور کچھ لوگ ہوتے ہیں ہمیں پیارے خوبصورت لگتے ہیں. تو جو پیارا ہوتا ہے نا وہ خوبصورت سے بھی خوبصورت ہوتا ہے. تو ہم جن لوگوں سے پیار کرتے ہیں وہ ہمارے دلوں میں گھر بنا لیتے ہیں. تو پہلی چیز میں نے یہ دیکھی کہ بہت سے لوگ اپنی محبتوں میں ہی قائم نہیں رہ پاتے, وہ محبت کی جگہ نفرت کو جگہ دے دیتے ہیں. تو اس جگہ کو جو کہ صرف محبت کے لیے بنی ہے, اس کی جگہ نفرت کو نہ دیں, کیونکہ نفرت جو ہے وہ محبت کی ضد ہے اور الٹ ہے. اور آپ کی محبت کی جگہ جب بھی وہ لے گی, آپ کا رشتہ جو ہے وہ خوبصورت نہیں رہے گا, وہ بدصورت ہو جائے گا, آپ کو اس سے گین آئے گی. نمبر 2, وفاداری جو ہے رشتے کی عمر کو لمبا کرتی ہے. ایک بہت ہی نامور دانشمند شخص جو کہ بڑی انٹلیکچوئل ٹاک کرتے ہیں, خلیل الرحمان قمر صاحب, ان کا ایک ٹاک شو میں دیکھ رہا تھا. تو اس میں انہوں نے کہا کہ وفادار وہ ہوتا ہے جسے بے وفائی کا موقع ملا اور اس نے جان بوجھ کے چھوڑ دیا. تو وفاداری جو ہے وہ انسان کی پتہ ہی اس وقت لگتی ہے جب اس کو بے وفائی کا موقع مل رہا ہے اور وہ پھر بھی بے وفائی کو چھوڑ کے وفاداری کو اپنی زندگی میں لے کے اپنے رشتے کو نبھاتا ہے. تو وفاداری سے کسی بھی رشتے کی عمر لمبی ہوتی ہے. آج رشتوں کی عمریں کیوں کم ہو رہی ہیں؟ کیونکہ لوگ بے وفا ہو جاتے ہیں. آپ وفاداری کی جگہ بے وفائی کو نہ دیں, کیونکہ اگر آپ نے وفاداری کی جگہ بے وفائی کو دے دی تو رشتے کی عمر چھوٹی ہو جائے گی. اچھا, کسی بھی رشتے کی صحت جو ہے وہ برقرار رہتی ہے دیانتداری سے. دیانتداری کیا ہوتی ہے؟ کچھ لوگ وفادار تو ہوتے ہیں, دیانتدار نہیں ہوتے. جیسے کہ ہم داؤد کے بارے میں دیکھتے ہیں, وہ اپنے رشتوں میں وفادار تھا, پر ایک جگہ پہ آ کے وہ بددیانتی کر گیا. جب وہ محل کی چھت پہ گیا اور اس نے اپنی بیویوں کے ہوتے ہوئے کسی اور کی بیوی کو دیکھا اور اس خاتون کو دیکھا جو کہ اس کے نوکر کی بیوی تھی, اور وہ نوکر جو اس کے ساتھ انتہائی وفادار اور انتہائی دیانتدار تھا. تو جب اس نے اس رشتے میں بددیانتی کی تو اس کے نتائج کیا نکلے؟ نہ صرف اس کی زندگی کے وسیلہ سے وہ رشتہ جو ہے وہ خراب ہو گیا, اس کی صحت خراب ہوگی, بلکہ کلام مقدس کی روشنی میں ہم دیکھتے ہیں کہ اس کی بددیانتی کی وجہ سے اس کے اپنے گھر میں بھی بہت سی خرابیاں پیدا ہوئیں. اور پھر کسی بھی رشتے کی مضبوطی جو ہے وہ یقین سے ہوتی ہے. اور عذر کلام ہمیں پتہ ہے کہ بغیر ایمان کے خدا کو بھی پسند آنا مشکل ہے, اور بغیر یقین کے کسی رشتے میں قائم رہنا بھی مشکل ہے. تو یہ کچھ چیزیں جو میں نے اپنی زندگی میں دیکھی کہ کسی بھی رشتے میں کمزوری کا باعث کبھی کبھار ان چیزوں کا کہ متبادل جو الٹ چیزیں ہیں ان کے آنے کی وجہ سے ہوتا ہے. تو آپ اپنے آپ کو چیک کریں. آج کے مختصر سے اس کلام کی روشنی میں اور اس گفتگو میں جو بیداری میں کر رہا ہوں آپ کے ساتھ, میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ آپ کے لیے موقع ہے اپنے آپ کو چیک کریں اور خداوند کے کلام کی روشنی میں اپنی اصلاح کریں اور دیکھیں آپ دیانتدار ہیں, آپ وفادار ہیں, آپ پر یقین ہیں اپنے رشتے میں, آپ کے رشتے کی خوبصورتی کے لیے محبت ہے. اگر یہ چاروں چیزیں ہیں تو دیکھ لیں جن کی زندگی میں یہ ہیں ان کے رشتے جو ہیں وہ تاحیات قائم رہتے ہیں, اور وہ مرنے کے بعد بھی ان کی یادیں تاحیات رہتی ہیں. تو پاسا میرے پوائنٹ آف ویو سے رشتے, آج جو رشتے ٹوٹ رہے ہیں ان میں کہیں نہ کہیں ان 4 باتوں میں سے کہیں نہ کہیں کوئی کمی آ جاتی ہے, تو اس کی وجہ سے پرابلمز ہوتے ہیں. تھینک یو سو مچ پاسٹر ذیشان, اور ہم آپ کے سارے وقت کے لیے اور کتاب مقدس بائبل میں سے بڑے خاص اور حساس موضوع پر آپ نے ہمارے دیکھنے والوں کی رہنمائی کی, ہم آپ کے بے حد شکر گزار ہیں. میں سر آپ کا بھی شکر گزار ہوں کہ آپ نے موقع دیا اور یہ عزت دی کہ میں یہاں پہ آ سکوں. عزیز بھائی اور بہنوں, ضرور اپنی خاندانی زندگیوں کو دیکھیے. خدا نے آپ کو جوڑا ہے اس مقصد کے لیے کہ ہم تاحیات ایک دوسرے کے ساتھ رہیں. جو کمیاں ہیں ان کو اپنی زندگی سے دور کیجیے اور اپنے رشتوں کو اور مضبوط کیجیے. خدا آپ کو برکت دے. آئیے ہم دعا کریں. اے قادر مطلق آسمانی باپ, ہم یسوع مسیح کے نام سے تیری بڑی شکر گزاری کرتے ہیں. تیرے فضل کے تخت کے سامنے آتے ہیں جہاں سے ہماری ضرورت کے مطابق تیرا رحم, تیرا فضل, تیرا کرم ہمیں حاصل ہوتا ہے. میں ان خاندانوں کے لیے دعا کرتا ہوں جو بگاڑ کا شکار ہیں. یسوع مسیح کے نام سے خاندانوں میں اور میاں بیوی میں آپس میں محبت ہو, آپس میں دیانتداری کے ساتھ, وفاداری کے ساتھ اور یقین کے ساتھ اپنی زندگی کو بسر کریں. اور میں ان خاندانوں کے لیے بھی دعا کرتا ہوں جو کہیں نہ کہیں پر سپریشن کی مقام پر پہنچ چکے ہیں. یسوع کے نام سے تیرا فضل ان کے لیے مانگتا ہوں تاکہ وہ ایک دوسرے کو معاف کریں, ایک دوسرے کو برداشت کریں, ایک دوسرے سے محبت کریں اور پھر سے ایک ہو کر تیری تمجید کریں. قادر مطلق خدا, میری دعا ہے کہ جو بچے نافرمان ہو چکے ہیں, یسوع کے نام سے ان بچوں میں فرما برداری کا روح آئے. تمام دیکھنے والوں کو برکت دے جو جسمانی بیماریوں کے سبب سے ابلیس کے ہاتھوں سے
دکھ اٹھا رہے ہیں، یسوع مسیح کے نام سے میں ان کی صحت یابی کے لیے دعا کرتا ہوں۔ تمام دیکھنے والوں کو ہر طرح کی برکتوں سے مالا مال کرنا یسوع مسیح کے نام سے آمین۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان پاسٹر بشارت خان کو اجازت دیجیے گا، نئے مہمان کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور دیکھتے رہیے گا ہوشانہ ٹی وی۔ گاڈ بلیس یو۔